بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم رات کا وہ لمحہ جب ساری دنیا سو چکی ہوتی ہے جب سناٹا بول رہا ہوتا ہے جب آنکھیں جاگتی ہیں مگر دل تھکا ہوا ہوتا ہے وہ لمحہ جب انسان کے پاس نہ کوئی سہارا ہوتا ہے نہ کوئی سننے والا نہ کوئی سمجھنے والا سوائے اللہ کے یہی وہ وقت ہے جب اسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں جب اللہ تعالی خود فرماتا ہے ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں ہے کوئی معافی مانگنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں ہے کوئی پریشان حال کہ میں اس کی پریشانی دور کر دوں یہ وقت ہے تہجد کا اور اسی وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایک ایسی دعا سکھا گئے جو صرف ایک دعا نہیں بلکہ زندگی کا مکمل حل ہے آج ہم اسی دعا کو جانیں گے سمجھیں گے اور سیکھیں گے کہ تحجت میں یہ دعا ہماری تقدیر کیسے بدل سکتی ہے اللہ سے سب سے قریبی ملاقات تحجت صرف نفل نماز نہیں ہے یہ اللہ سے راز و نیاز کا وقت ہے یہ وہ نماز ہے جو آنکھوں کی نیند توڑتی ہے نفس کو جھکاتی ہے دل کو زندہ کرتی ہے قرآن میں اللہ تعالی فرماتے ہیں اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھا کرو یہ تمہارے لیے ایک اضافی عبادت ہے قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود عطا فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب سب سو جاتے مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو جاتے روتے گرگراتے اور ایسی دعائیں مانگتے جو پوری انسانیت کے لیے کافی ہوتی ہیں. وہ ایک دعا جو سب کچھ سمیٹ لیتی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کی نماز یعنی تحجد میں یہ دعا کثرت سے پڑھتے تھے یہ دعا اللہم انی اص القل ہدا و والغنا ترجمہ اے اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں اور تقوی مانگتا ہوں اور پاک دامنی مانگتا ہوں اور دل کی بے نیازی مانگتا ہوں یہ چار الفاظ لیکن ان کے اندر پوری زندگی بند ہے ہدا مطلب ہدایت ہدایت صرف راستے ملنے کا نام نہیں ہدایت کا مطلب ہے صحیح فیصلہ صحیح نیت صحیح سمت صحیح انجام کتنے ہی لوگ نماز پڑھتے ہیں مگر سکون نہیں دعا مانگتے ہیں مگر دل مطمئن نہیں دین پر ہوتے ہوئے بھی گمراہ ہیں کیونکہ ہدایت نہیں تہجد میں جب آپ یہ دعا مانگتے ہیں تو آپ کہہ رہے ہوتے ہیں یا اللہ میرے قدموں کو غلط راستے سے ہٹا دے میرے دل کو شک سے بچا لے میرے فیصلوں میں نور ڈال دے اتکا مطلب تقویٰ, تقویٰ تقویٰ کا مطلب گناہ سے بچنا اللہ کی نافرمانی سے ڈرنا تنہائی میں بھی اللہ کو یاد رکھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا اگر تقویٰ آ گیا تو زبان بچ جائے گی آنکھ بچ جائے گی دل بچ جائے گا تحجد میں یہ دعا ان لوگوں کے لیے ہے جو کہتے ہیں میں گناہ چھوڑنا چاہتا ہوں مگر چھوڑ نہیں پاتا یہ دعا طاقت بن جاتی ہے عفاف مطلب پاک دامنی عفاف صرف جسمانی پاکیزگی نہیں بلکہ نیت کی پاکیزگی نکاح کی, کی پاکیزگی خیال کی پاکیزگی آج کا سب سے بڑا فتنہ نظروں سے دل تک آ جاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ تحجد میں اللہ سے کہو یا اللہ میرے دل کو ناپاک خواہشوں سے بچا میرے نفس کو قابو میں کر دے الغنا دل کی بے نیازی یہ سب سے خوبصورت الفاظ ہے غنی ہونا زیادہ مال کا ہونا نہیں بلکہ دل کا امیر ہونا ہے <سؤال> کتنے ہی لوگ مالدار ہیں بگر بے سکون کامیاب ہیں مگر خالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اصل دولت مال کی کثرت نہیں بلکہ دل کا غنی ہونا ہے یہ دعا انسان کو حسد سے بچاتی ہے شکوے سے بچاتی ہے نہ شکری سے بچاتی ہے تحجد میں یہ دعا کیسے مانگے سونے سے پہلے آپ نیت کریں کم از کم دو رکعت تحجت سجدے میں جا کر یہ دعا تین سات یا یارہ بار پڑھیں آخر میں دل کی بات اپنی زبان میں کریں روئیں خاموش ہو جائیں اللہ کو بتائیں یا اللہ میں تھک گیا ہوں میں کمزور ہوں میرے پاس تیرے سوا کوئی نہیں یہ دعا کن کے لیے خاص ہے جو پریشان ہیں جو گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں جن کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی جو راستے کھو چکے ہیں جو سکون چاہتے ہیں اگر آج رات آپ نے صرف ایک دعا یاد رکھی تو یہی رکھ لیجئے یہ دعا دنیا بھی سوار دے گی آخرت بھی تہجد میں ٹوٹے دل کے ساتھ یہ دعا مانگ لیجئے اللہ آپ کو ہدایت دے گا تقویٰ دے گا پاکیز کی دے گا اور ایسا سکون دے گا جو دنیا نہیں دے سکتی اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آتی ہے تو دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیں